عقیدت کا مسلح بچھا کے نفل شکرانے دے پڑھنا کافی دیر بیٹھ بیٹھ میں بھی میں اگر میں اس کے زور کو تم لوگ اپنا پڑھایا نہیں سن پاں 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 اور کل نہ تو بھی میں کوئی نہ میں نہ ہوں چلو راضی نہ ہو بھی تے میں ہوں تو سلوات کرو تو میں عشق کی نماز شروع کر دوں اجازت سارے جڑے بندر نیندرائی بیٹھے ہو ہاتھ ملام کرے
నేను కాయనీయులు చేయవాలని అందరికి సలవా. Let's go.
بیرات